अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, इस्लामी भाइयों और इस्लामी बहनों, ये बहुत बड़ी खुशखबरी आज हमारे इस चैनल से आपको दी जा रही है। और अभी अभी मेरे पास सलमान भाई का फ़ोन आया कि हज़रत आपको बहुत बड़ी खुशखबरी सुनाने के लिए जा रहा हूँ कि अपने मुफ्ती सलमान अजहरी साहब को जो है ज़मानत मिल गई है। सारे लोग खुश हो जाइएगा और अल्लाह का शुक्र अदा कीजिएगा, अल्लाह का शुक्र अदा कीजिएगा। और जिसका हम मुद्दतों से इंतजार कर रहे थे कि हमारे मुफ्ती सलमान अजहरी साहब किस दिन उनकी जमानत होगी, किस दिन उनकी जमानत होगी, तो आज अल्लाह तबारक व तआला ने जो है आपकी सबकी दुआओं को कबूल कर लिया और मुफ्ती सलमान अजहरी साहब को सुप्रीम कोर्ट से जो है जमानत मिल गई है। जो कई जगह से उनके ऊपर FIR कराए गए थे, वो सारे मामले जो है दुरुस्त हो गए, बिल्कुल फाइनल हो गए सारे केस। लेकिन लास्ट में जो जूनागढ़ से जो पासा एक्ट लगा दी गई थी ना, जिसकी वजह से वो प्रोसेसिंग चल रहा था, तो आज अल्हम्दुलिल्लाह वो पासा एक्ट भी हटा दी गई है। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, जितना अदा किया जाए उतना ही कम है। और इंशाअल्लाह तबारक व तआला चंद दिनों में ही, आज कल परसों 2-4-5 दिन में ही इंशाअल्लाह मुफ्ती साहब आपके और हमारे दरमियान होंगे अल्हम्दुलिल्लाह। क्योंकि बस कुछ प्रोसेसिंग कागजात में चल रही है, बाकी जमानत मिल चुकी है। ये बिल्कुल सच्ची और पक्की खबर आपको दी जा रही है, क्योंकि हमारे बहुत सारे इस्लामी भाई, इस्लामी बहनें, बच्चे सब हमारे इस चैनल से जुड़े हुए हैं। ये चैनल सलमान भाई और मेरा यानी मोहम्मद यूनुस रजा, हम दोनों लोग इस पे इस्लामिक वीडियो डालते हैं। लेकिन ये खबर देना बहुत ही ज्यादा जरूरी थी, क्योंकि सारे लोग हमारी इस्लामी वीडियो देखते हैं और सब बेपनाह हजरत ये मुफ्ती सलमान अजहरी साहब से प्यार भी करते हैं। और बहुत सारे लोगों की कमेंट भी आती हैं कि मुफ्ती सलमान अजहरी साहब का क्या रहा। सुबह से कई लोगों के व्हाट्सएप भी मुझे मिले। लेकिन मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, अपने घर में फातह खानी का एहतमाम करिएगा, अल्लाह का शुक्र अदा करिएगा, और जितने भी उलमा इकराम हैं सबकी उम्र में बरकतों के लिए दुआ करिएगा। और खासकर मौलाना कमर गनी उस्मानी साहब, वो भी अभी फिलहाल जेल में ही हैं, उनके लिए भी आप दुआ करिएगा कि अल्लाह पाक उन्हें जेल से रिहाई अता फरमाए और उनके जो पेचीदा रास्ते हैं उन्हें आसान फरमाए। तो मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, इस्लामी बहनों, आज बड़ी ही खुशी का दिन है कि मुफ्ती सलमान अजहरी साहब को जमानत मिल गई अल्हम्दुलिल्लाह। और यूं समझिएगा कि आज कल में परसों में मुफ्ती सलमान अजहरी साहब आपके और हमारे दरमियान होंगे। जो यूं समझिएगा हासिदीन हैं या जो दुश्मन हैं, उन लोगों के लिए आज बहुत बड़ा उनके मुंह पर तमाचा है। जितने मुफ्ती सलमान अजहरी साहब के मानने वाले हैं, खुशियां मनाइएगा, अल्लाह का शुक्र अदा करिएगा और अपने अपने घर में फातह खानी का जरूर एहतमाम करिएगा। देखिएगा, ये चीजें उलमाए किराम के साथ, औलियाए किराम के साथ, बुजुर्गान दीन के साथ, नबियों के साथ भी रही हैं। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बारे में आपने सुना होगा कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम को भी जेल में डाला गया था। लेकिन क्या हुआ, जब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जेल में डाला तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जेल में ही तबलीग करना शुरू कर दी। और ऐसी तबलीग की कि वहां पर तौहीद की आप दावत देते रहे, तौहीद की दावत देते रहे, और आप ख्वाबों की ताबीर बताने में मशहूर हो गए। अगर कोई ख्वाब देखता तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम उस ख्वाब की ताबीर बता दिया करते, और जो ताबीर बताते, जैसी ताबीर आप बताते, उसके साथ वैसे ही होता था। तो आप बहुत ज्यादा मशहूर हो गए। तो जेल में जाने के बाद भी हजरत यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने दीन की तबलीग की थी। और आज मुफ्ती सलमान अजहरी साहब ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नत को भी अदा कर दिया है। इंशाअल्लाह हमारे दरमियान होंगे और बड़ी खुशी महसूस हो रही है जब हमारे सलमान भाई का मेरे पास फोन आया कि हजरत, हमारे जितने भी नाजरीन हैं, हमारे जितने भी व्यूअर्स हैं, हमारे जितने भी फैमिली मेंबर्स हैं, सबको ये खबर दे दो अपने चैनल के जरिए से कि मुफ्ती सलमान अजहरी साहब की जमानत हो गई है, ताकि सब लोगों के दिल को सुनने के बाद सुकून मिल जाए। और ये सच्ची और पक्की खबर है, इंशाअल्लाह हमारे दरमियान बहुत जल्दी। और हाँ, जिस दिन मुफ्ती सलमान अजहरी साहब आज कल परसों 2-4 दिन में जब भी मुफ्ती साहब की रिहाई होगी और वहां से जेल से निकलेंगे, तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला हमारे इस इस्लामिक चैनल के जरिए से उनकी ये अपडेट भी आपको जरूर इंशाअल्लाह दी जाएगी। क्योंकि हमारे जो सलमान भाई है ना, वो मुफ्ती सलमान अजहरी साहब की हर खबर उनके पास होती है और अपडेट देते रहते हैं। तो ये चैनल भी सलमान भाई का है, ठीक है। और इस पर
اسلامک ویڈیو آتی ہیں. تو اس لیے آپ اس چینل سے جڑے رہیے گا. سچی اور پکی خبریں اور قرآن اور حدیث کی روشنی میں آپ کو اس میں جو ہے بیان سننے کو ملا کرتے ہیں. دیکھیے گا ایک واقعہ مجھے یاد آ رہا ہے، وہ آپ کو میں بتا دیتا ہوں. آپ نے حضرت مجدد الف ثانی رحمت اللہ تعالی علیہ کا آپ نے نام سنا ہوگا کہ جب اکبر بادشاہ کا دور تھا، اکبر بادشاہ کے دور کے بعد جب جہانگیر بادشاہ کی حکومت آئی اور جب اس نے سارے اس میں حکومت کرنے کے بعد جہانگیر بادشاہ نے مجدد الف ثانی رحمت اللہ تعالی علیہ کو اپنے دربار میں بلایا. اور بلانے کے بعد جب دربار میں مجدد الف ثانی رحمت اللہ تعالی علیہ آئے تو ظاہر سی بات ہے کہ عالم، بہت بڑے اللہ کے ولی جب دربار میں پہنچتے ہیں بادشاہ کے، تو ان کا یہ دیکھنا جو ہے نا بادشاہ کو اچھا نہیں لگا. اور کیا الزام لگایا معلوم ہے؟ الزام یہ لگایا کہ آپ نے جو ہے شاہی دربار کی آپ نے بے حرمتی کی ہے اور آپ کو تہذیب اور تمدن کا معلوم ہی نہیں ہے. مطلب آپ نے شاہی دربار کی قدر نہیں کی، مطلب بے حرمتی کی ہے. یہ آنے کا انداز نہیں ہوتا، یہ بیٹھنے کا انداز نہیں ہوتا ہے، شاہی دربار میں کس طریقے سے آیا جاتا ہے. صرف یہی الزام لگا کر جہانگیر بادشاہ نے مجدد الف ثانی رحمت اللہ تعالی علیہ کو گوالیر، جو مدھیہ پردیش کے اندر جو گوالیر شہر ہے نا، اس گوالیر کے اندر ایک قلعہ ہے، اس قلعے کی جیل میں مجدد الف ثانی رحمت اللہ تعالی علیہ کو ڈال دیا. کیا کیا؟ ڈال دیا. جیل میں ڈالنے کے بعد جب انہیں جیل میں وہاں پر ڈال دیا، صرف ذرا ساری بات پر، معمولی سی بات پر پہنچ گئے. وہاں پر اور لوگ بھی وہاں موجود ہیں. تو وہاں پر آپ نے نہ جانے کتنے مشرکوں کو، کتنے کافروں کو اپنی دین کی دعوت دے کر تبلیغ کے ذریعے سے کلمہ پڑھایا اور بہت سارے مشرکوں کو، بہت سارے کافروں کو داخل اسلام کر لیا. اب ایک بات میں آپ کو بتا دوں، دیکھیے گا یہ ایک سبب ہوتا ہے، کیونکہ لوگ وہاں انتظار کر رہے تھے. کہاں؟ جیل میں، کہ ہمیں بھی ایمان کی دولت نصیب ہو. تو اللہ تبارک و تعالی علام الغیوب ہے، وہ سب چیزوں کو جانتا ہے. تو ایسا سبب بنایا کہ جیل میں مجدد الف ثانی رحمت اللہ تعالی علیہ کو پہنچا دیا، صرف ایک چھوٹی سی بہانے سے کہ بھئی تم نے دربار کا ادب نہیں کیا، بے ادبی کی ہے، تو جیل میں ڈال دیا. جب جیل میں پہنچے تو وہاں لوگوں کو اسلام کی جب دعوت دی، دین کی دعوت دی، تو لوگ آپ کی باتیں سن کر اور آپ کی پرہیزگاری اور متقی دیکھ کر لوگ ایمان لے آئے اور کلمہ پڑھ کر کے مسلمان ہو گئے. تو اس وقت خطوط چلتے تھے، خط چلتے تھے. تو انہوں نے آپ کے بیٹے تھے تو انہوں نے اپنے بیٹوں کو خط لکھا. جیل میں سے خط لکھتے ہیں آپ، وہاں پر دین کی دعوت دے رہے ہیں، لوگوں کو مسلمان کر رہے ہیں، نماز سکھا رہے ہیں، قرآن سکھا رہے ہیں، ساری چیز کی تعلیم دے رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو اپنے گھر میں جب یہ انہوں نے خط لکھا مجدد الف ثانی رحمت اللہ تعالی علیہ نے، تو اس خط کے اندر لکھا، اے میرے بیٹو، میں تمہیں 3 باتوں کی یہاں سے ہدایت کرتا ہوں. میری ان 3 باتوں پر عمل کرنا، بس میری 3 باتوں پر عمل کرنا. اور وہ 3 باتیں کون کون سی بتائیں حضرت مجدد الف ثانی رحمت اللہ تعالی علیہ نے، وہ آپ ذرا دھیان سے سن لیجئے گا. دیکھیے گا آپ نے وہ 3 باتیں یہ بتائیں، اے میرے بیٹو، سب سے پہلے آپ روزانہ قرآن مقدس کی آپ کو تلاوت کرنا ہے، روز قرآن کی تلاوت کرنا ہے. اور دوسری چیز نماز کی آپ کو پابندی کرنا ہے. اور تیسری چیز کے بارے میں آپ نے ارشاد فرمایا، کبھی بھی آپ کو جو ہے کسی کے ساتھ دھوکہ دھڑی نہیں کرنا ہے اور اسلام پر قائم رہنا ہے اور دین کی تبلیغ کرنا ہے. کیا کرنا ہے؟ دین کی تبلیغ کرنا ہے. اور میں یہاں پر الحمدللہ صحیح ہوں اور میں دین کی تبلیغ کر رہا ہوں. آپ نے خط میں ساری چیزیں لکھی اور دعاؤں میں ایمان پر سلامتی، ایمان پر خاتمہ، یہ ساری چیزیں آپ نے بہت ساری چیزیں خط کے اندر لکھی. اور خط کے اندر لکھنے کے بعد ان کے بیٹوں نے جب خط پڑھا تو پڑھنے کے بعد انہوں نے اسی پر عمل بھی کیا. اب دیکھیے گا مجدد الف ثانی رحمت اللہ تعالی علیہ جیل کے اندر گئے، انہوں نے وہاں دین کی تبلیغ کری. ٹھیک. حضرت یوسف علیہ السلام جیل کے اندر چلے گئے، وہاں پر انہوں نے دین کی تبلیغ کری اور کیا بولتے ہیں لوگوں کو جو ہے وحدانیت کی اور اللہ ایک ہے اس کی وہ تبلیغ کرتے رہے اور لوگوں کو کلمہ پڑھاتے رہے. ٹھیک ہے. لوگوں کو توحید کی دعوت دیتے رہے. اب مفتی سلمان ازہری صاحب
جب جیل میں پہنچے تقریباً 9-10 مہینے کا وقت ہو چکا ہے، تو جب آپ جیل میں پہنچے تو جیل میں پہنچنے کے بعد جو لوگ وہاں پر تھے تو مفتی سلمان اظہری صاحب روزانہ انہیں قرآن کی تعلیم دے رہے ہیں، انہیں نماز سکھا رہے ہیں، انہیں نماز پڑھا رہے ہیں۔ ابھی آپ نے عید الفطر کے موقع پر بہت ساری ویڈیو آپ نے دیکھی ہوں گی مفتی سلمان اظہری صاحب کے تعلق سے، کہ انہوں نے لوگوں کو تعلیم دی، لوگوں کو عید کے تعلق سے ساری چیزیں بتائیں۔ رمضان میں تراویح پڑھتے، قرآن شریف کی تلاوت کرتے، روزہ رکھتے، ساری اپڈیٹ جیل سے بہت سارے چینلوں پر آتی رہی، ہم نے بھی وہ اپڈیٹ دیکھی۔ تو مفتی سلمان اظہری صاحب بھی وہاں پر دین کی تبلیغ کرتے رہے اور حضرت یوسف علیہ السلام کی سنت کو ادا کرتے رہے اور مجدد الف ثانی رحمت اللہ تعالی علیہ کی سنت کو بھی ادا کرتے رہے۔ تو یہ مفتی سلمان اظہری صاحب نے حضرت یوسف علیہ السلام کی سنت ادا کر لی ہے اور مجدد الف ثانی علیہ الرحمہ کی سنت بھی ادا ہو گئی، اور بہت سارے بزرگان دین اولیاء اکرام کے ساتھ میں ایسے معاملات پیش آئے ہیں۔ اور اب میں لاسٹ میں مولانا قمر غنی عثمانی صاحب کے لیے دعا کرتا ہوں کہ پروردگار ان کو جیل سے رہائی عطا فرمائے۔ تو سارے لوگ آج اپنے اپنے گھروں پر فاتح خوانی کا اہتمام کریے گا، کیونکہ مفتی سلمان اظہری صاحب کو ضمانت مل گئی ہے۔ خوشیاں منائیے گا اور اللہ کا شکر ادا کیجیے گا، اور جس دن مفتی سلمان اظہری صاحب جیل سے رہا ہوں گے، آج کل پرسوں، جب بھی ان کی وہ پروسیسنگ جو کاغذات پورے ہو رہے ہیں، جیسے ہی وہ کاغذات مکمل ہوں گے، پروسیسنگ مکمل ہوگی، ویسے ہی آپ کو اس چینل کے ذریعے سے انشاءاللہ سلمان بھائی کے ذریعے سے، میرے ذریعے سے آپ کو اس میں اپڈیٹ مل جائے گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔